अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। औरंगज़ेब आलमगीर की किस्त नंबर 2 के साथ हाजिर है। दोस्तों, बादशाहों के पास अमूर सल्तनत को दुरुस्त रखने का सबसे बेहतर ज़रिया क्या आप जानते हैं कि क्या हो सकता है? जी, जो ज़रिया आज भी इस्तेमाल होता है और वो है काबिल एतमाद जासूस। यानी कि स्पाइंग एक ऐसा ज़रिया था जिससे बादशाह सल्तनत के बारे में और बिलखसूस अपने जो ओहदेदार हैं उनके बारे में इत्तलात लेते थे। और मुगल हुकूमत भी ऐसे लोगों को रखने में किसी से पीछे नहीं थी। ये कहा जाता है कि अपने पूरे दौरे हुकूमत में औरंगज़ेब के पास इतने अच्छे जासूस रहे कि औरंगज़ेब को पता चल जाता था कि सल्तनत के लोग क्या सोच रहे हैं। और फिर पूरी सल्तनत तो थी ही, लेकिन दिल्ली शहर में कोई ऐसी बात नहीं होती थी जिसकी इत्तला उसे न होती थी। औरंगज़ेब जब निज़ाम मुमलिकत को दुरुस्त कर रहा था तो अमन व अमान और बेहतर हुकूमत के हवाले से वो मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हुआ। तो कुछ हिंदू राजाओं ने एक तो उसकी दोस्ती और फिर दूसरा अपनी हैसियत बढ़ाने की खातिर उसके दरबार में हाजिरी देना शुरू की। एक वजह यह भी थी कि उन हिंदू राजाओं को फौज में ओहदे मिल सकें। औरंगज़ेब ने उनकी तवाज़े में कभी कोई कमी ना की, मगर वो हर एक को आसूदा भी नहीं कर सकता था। इन हिंदू राजाओं में से 3 राजाओं ने ओहदों को कबूल करने से इनकार कर दिया और उनके पास उज़्र ये था कि वो उस ओहदे और तनख्वाह से ज़्यादा आला दर्जा के राजा हैं। ये सुनकर औरंगज़ेब खामोश हो गया और अपनी कोई नाराज़गी का इजहार तो ना किया, लेकिन राजाओं ने यह समझा कि शायद सल्तनत को उनकी बड़ी सख्त ज़रूरत है। औरंगज़ेब की इस खामोशी से वो और ज़्यादा मगरूर हो गए। लेकिन औरंगज़ेब ने उनकी इस गलत फहमी का तदारक किस तरह से किया कि उसने 3 दिन बाद खुफिया अहकामात सादर किए कि उनके सर कलम कर दिए जाएं। दोस्तों, यहाँ पे हम जिक्र करना चाहेंगे कि औरंगज़ेब का एक साबिक उस्ताद जो है मुल्ला सालेह, उसके साथ जब वो उसकी मुलाकात हुई बादशाह बनने के बाद, तो वो उसका ताल्लुक कैसा था, कैसा उसका रवैया था। मुल्ला सालेह बुनियादी तौर पे उस आमनी पर जो शाहजहां ने उसके लिए मुकर्रर की थी, काबिल में गुज़र औकात किया करता था। लेकिन जब उसे पता चला कि औरंगज़ेब बादशाह बन गया है तो वो अपने शागिर्द को मुबारकबाद देने के लिए रवाना हुआ। उसने आम मुसलमान उलमा के लिबास से ज़्यादा पुरतकल्लुफ़ लिबास से बेतन किया और अपने सफ़र पर रवाना हुआ, यहाँ तक कि वो दिल्ली पहुँच गया। औरंगज़ेब को अपने उस्ताद की आमद की इत्तला मिली, मगर वो टाल गया ताकि इस दौरान वो ये फैसला कर सके कि उसने अपने उस उस्ताद से क्या गुफ्तगू करनी है और इसी बहाने अपने बेटों के अतालीक या उस्ताद जो थे उनको सबक दे सके कि शहजादों की तरबियत किस नहज पर होनी चाहिए। तो इस तरह करते कराते 3 माह का अरसा गुजर गया और फिर मुल्ला साले को अपने शागिर्द औरंगज़ेब की ज़ियारत नसीब हुई। औरंगज़ेब ने मखसूस उमरा, उलमाए दीन और अपने बेटों के अतालीकों को यह हुक्म दिया कि वो इस तकरीब में हाजिर हों। इस खबर पर बहुत खुश होकर और किसी बड़े इनाम की तवक्को के साथ मुल्ला साले दरबार में हाजिर हुआ और दरबारी रसूम के मुताबिक वो वहां पर आ गया। जब वो पहुंचा तो बादशाह ने मुल्ला को अपना मुद्दा बयान करने से पहले ही एक तकरीर शुरू कर दी। उस्ताद मोहतरम, इस दुनिया के किसी साहिब औलाद बादशाह या शहजादे का पहला फरीजा ये है कि वो किसी मजबूत सेहतमंद आज़ा वाली दाई की तलाश करे जो बच्चे को दूध पिलाए ताकि उसके कमजोर आज़ा मजबूत और तवाना हो। बच्चा दूध के साथ साथ अपनी दाई की सेहत भी कबूल करेगा और यूं शाही तवक्कुआत के मुताबिक वो अपनी रियाया के लिए एक अच्छा हुक्मरान बनने की कुव्वत हासिल कर लेगा। लेकिन उस्ताद मोहतरम, बादशाह की परेशानियां यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि इससे ज़्यादा फिक्र उस नन्हे शहजादे की तरबियत के लिए एक अच्छे उस्ताद की जुस्तजू में लग जाती है। जिस तरह बच्चे की सेहत का दरमदार दूध पर है, इसी तरह उसकी ज़िंदगी का, ज़हनी ज़िंदगी का इन्हिसार अच्छी तालीम पर है और ये चीज़ महज जिस्मानी वजूद से ज़्यादा अहम है। यही वजह है कि तमाम शहनशाहों, बादशाहों, राजाओं ने हत्तुल इम्कान कोशिश अपने बेटों के वास्ते अच्छे अतालीक के हसूल के लिए की है। वो इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि इस शीरे रूहानी के बगैर बच्चे में बाप की खुसूसियात नहीं आ सकेंगी और ना ही वो अपनी राया की तवक्कुआत के मुताबिक कामयाब हुक्मरान साबित होगा। ये भी मुमकिन है कि बालिग होकर शहजादा अवाइल उम्र के अच्छे दर्स को भूल जाए और खुद को आम इंसानी बुराइयों के स्पुर्द कर दे
مگر یہ ناممکن ہے کہ غیر تربیت یافتہ بچہ بڑا ہو کر کوئی خوبیوں کا حامل بن جائے۔ اورنگزیب نے کہا کہ یہی وجہ ہے کہ حکیم ارسطو کہتا ہے کہ جس قدر بچے باپ کے مرہون منت ہوتے ہیں اسی قدر استاد کے۔ ایک کا کام جسمانی زندگی عطا کرنا ہے اور دوسرے کا کام روحانی زندگی۔ لیکن ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاگرد اپنے والدین کے مقابلے میں استادوں کے منت کش زیادہ ہوتے ہیں، یوں کہ جسمانی زندگی روحانی زندگی کے بغیر کسی قدر کی حامل نہیں ہوتی، اور اگر کسی شخص کو روحانی زندگی نصیب نہ ہو تو اس کے لیے یہ بہتر ہے کہ وہ مادی زندگی کو بھی قبول نہ کرے۔ یہی وہ خوبی ہے جو اعلیٰ تربیت کا نتیجہ ہوتی ہے اور جس کے بغیر کوئی شخص بھی اچھا حکمران نہیں بن سکتا۔ علم کے بغیر انصاف ممکن نہیں، اور نہ ہی عدل کے بغیر رعایا کے لیے امن و امان کا امکان ہے۔ علم عقل کا قابل اعتماد ترازو، خود فریبی کا علاج، مظلوموں کی پناہ گاہ ہے، ہوش مندی ریاست اور معاشرے کا ضمیر اور اعتدال کا راستہ ہے۔ علم کی حیثیت اندھیرے میں روشنی اور ستاروں کے درمیان آفتاب کی ہے۔ خوش نصیب ہے وہ شہزادہ جسے کوئی عالم مل جائے جو اسے پوری وفاداری اور محبت سے ان اعلیٰ صفات اور خوبیوں کا حامل بنائے جو کسی بادشاہ کے لیے مناسب ہوتی ہیں۔ اور میں قصے کہانیوں اور دنیا کی تاریخوں میں ایسے بے شمار شہزادوں، بادشاہوں اور حکمرانوں کے تذکرے سے خوش ہوتا ہوں جنہیں یہ خوش نصیبی حاصل ہوتی ہے۔ لیکن اے ملا صالح، میں اس بات کو یاد کر کے نہ رہوں تو کیا کروں کہ اپنی کم عمری میں آپ کی زیر نگرانی آ گیا، اور آپ نے میرے اس اعلیٰ ذہن کو نظر انداز کرتے ہوئے جو قدرت کی جانب سے ودیعت ہوا تھا مجھے فضول باتیں سکھائیں جن کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں تھا، اور اس طرح میرا وقت ضائع کیا اور ان باتوں سے درگزر کیا جو کسی شہزادے کی تربیت کے لیے ضروری تھی۔ مثال کے طور پر کیا آپ نے مجھے دنیا کی سلطنتوں کے متعلق کچھ بتایا؟ آپ نے ان لوگوں کے بارے میں کچھ بتایا جو پہلے کھالوں کا لباس زیب تن کرتے تھے، پہاڑوں میں رہتے تھے اور تعداد میں بہت کم تھے، مگر آج ترکوں کے نام سے سارے ایشیا اور افریقہ پر مسلط ہیں اور حکومت کی باغ ڈور اپنے مضبوط ہاتھوں میں سنبھالے ہوئے ہیں؟ آپ نے مجھے یورپیوں کی شجاعت اور قوت ایجاد و اختراع کے بارے میں کب بتایا، جن لوگوں نے اپنی مختصر سی قوت سے عثمانیوں کی زبردست قوت کا مقابلہ کیا اور انہیں پسپا کر دیا؟ یا کم از کم آپ چین کی عظمت و دولت کے بارے میں ہی مجھے مطلع کرتے؟ یہ تمام معلومات آپ نے مجھ تک کبھی نہ آنے دی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کا علم مملکت ہندوستان اور اس کے حکمرانوں تک ہی محدود ہو، اس لیے کہ آپ نے مجھے یہ بتایا تھا کہ دنیا میں اور سلاطین ہیں ہی نہیں، اور جو ہیں وہ کم مایہ اور بے حیثیت حکمران ہیں۔ آپ نے مجھے ان کی افواج، ان کی جنگوں، ان کی رسوم، ان کے مذہب، ان کے طرز حکومت اور تجارت کے متعلق کچھ نہ بتایا۔ مجھے آپ سے خود اپنے اجداد یعنی مشہور زمانہ تیمور یا جنگجو بابر کا نام تک بمشکل معلوم ہو سکا جو اس سلطنت کے بانی تھے۔ آپ نے مجھے ان کی سوانح حیات، ان کی حیرت انگیز فتوحات، طریقہ حرب، صف بندی، افواج سپہ سالاری، سپاہ کے بارے میں کچھ بتانے کی کوشش نہیں کی۔ اگر میں واقعی کسی شخص کا مرہون منت ہوں تو وہ شیخ میر ہیں جن کا میں بے حد شکر گزار ہوں اور جنہیں میں اپنا اتالیق کہہ سکتا ہوں۔ انہوں نے مجھے فن حرب سکھایا۔ وہ ایسا شخص تھا جس نے میری محبت میں اجمیر کے نزدیک دارا کے خلاف لڑتے ہوئے اپنی جان تک دے دی۔ اگر آپ کو فن حرب سے واقفیت نہ تھی تو کم از کم ایسے موقع کے لیے جبکہ میرے والد مجھے کسی صوبے کی حکومت سونپتے، آپ مجھے طریقہ حکمرانی ہی سکھا سکتے تھے۔ آپ عدل و انصاف کے قوانین رقم کر سکتے تھے، یہ بتا سکتے تھے کہ عوام میں کس طرح مقبولیت حاصل کی جاتی ہے، کہ کن حالات میں امراء کی سرکشی اور وزراء کی بد نظمیوں کے پیش نظر سختی یا درگزر سے کام لیا جائے، اور بے ضابطگیوں کو دور کرنے کے لیے کیا کیا جائے۔ آپ کو مجھے یہ سب کچھ سکھانا چاہیے تھا، لیکن اس قسم کی باتوں کے بارے میں آپ نے مجھے ایک لفظ نہیں بتایا۔ بس آپ سے مجھے کچھ نہیں ملا، بلکہ آپ نے مجھے گمراہ ہی کیا۔ لہٰذا اب آپ جائیں اور جو کچھ میرے باپ نے آپ کو بخشا ہے اسی پر اکتفا کریں، میرے سامنے کبھی نہ آئیں، اس لیے کہ آپ نے میرا بہت وقت ضائع کیا ہے اور آپ ہی کی غلطی کے باعث آج کا دن بھی برباد کیا ہے۔ اس تقریر کے بعد اورنگزیب محل سرا میں واپس چلا گیا، امراء کو ورطہ حیرت میں ڈال گیا۔ علماء اور زیادہ متفکر ہوئے، بالخصوص وہ جو اس کے بیٹوں کے اتالیق تھے اور وہاں موجود تھے۔ ملا صالح بحالت مایوسی منہ لٹکائے دربار سے چلا گیا اور جلد ہی لاپتہ ہو گیا۔ اس کے بعد اس کے بارے میں کچھ نہیں سنا گیا۔ تو دوستو، تذکرہ کی اورنگزیب سیریز کی دوسری قسط بھی ختم ہوئی۔ آپ کو یہ کیسی لگی؟
اپنے کمنٹس میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔